अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। इस शहर में बसने वाले जो शहरी हैं वो तो महंगे बिल्स बिजली के देने पर मजबूर हैं। वो तो अब तक सोलर सिस्टम पर नहीं आ सके और महंगे बिल दे रहे हैं। मगर आज बल्दिया उज़्मा कराची की पूरी इमारत को सोलर सिस्टम पर जो मुंतकिल कर दिया गया है। कितने सोलर सिस्टम लगाए गए हैं, कितनी मालियत के हैं और अब कितना फ़ायदा होगा, ये जो महंगे बिल्स केएमसी के ऊपर बन रहे थे उससे क्या फ़ायदे होंगे। और इस इनिशिएटिव के बाद अब पाकिस्तान में मेरे ख़्याल से पहली जो बल्दिया है उसका जो मरकज़ी दफ्तर है उसमें ये सिस्टम लगाया गया है। क्या नताइज हासिल हो सकेंगे इसके ऊपर बात करेंगे आज। पार्लिमानी लीडर हैं करमुल्ला वक्कासी साहब, उन्होंने हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है केएमसी के। बहुत शुक्रिया सर, थोड़ी तफसीलात तो बताएं। बड़ा अच्छा लगा कि जी एक बिल्डिंग जो कि कम से कम अखराजात जो हैं वो अब कितने कम हो सकेंगे, बिजली के बिल्स में ये टैक्सेस का पैसा जाता था वो भी रुक सकेगा, कितने तादाद में पैनल्स लगाए गए हैं। हम चाहेंगे हमारे नाजरीन जो हैं वो आगाह हो सके। करमुल्ला वकासी साहब। जी बिल्कुल। कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन ने जिसमें मेयर साहब बैरिस्टर मुर्तज़ा साहब का ये विजन था कि माहौल दोस्त तवानाई जो शमसी तवानाई है उसके ज़रिए हम अपनी बिल्डिंग को जो है ना इससे फैसिलिटेट करें। इस मंसूबे में 259 सोलर पैनल शामिल हैं जिनकी इब्तदाई सलाहियत जो है वो 150 किलोवाट है, जो रोज़ाना तकरीबन 650 से 700 यूनिट बिजली पैदा करते हैं। और इस बिल्डिंग में तकरीबन वो 30% पूरा कर रहे हैं और इसमें तकरीबन 40 किलोवाट इस बिल्डिंग की जो है ना रिक्वायरमेंट है। इसमें मजीद हम इंशाल्लाह ताला आगे चलकर भी जो है इसमें मजीद और गुंजाइश भी लाएंगे ताकि हम बिल्डिंग की जो अच्छा है सर, मैं पता है क्यों इसके ऊपर प्रोग्राम कर रहा हूँ, क्योंकि देखें ये जो बिल्स हैं ना, अगर यही इतने ज़्यादा आ रहे हैं, इंडस्ट्रीज़ चल नहीं पा रही और बहुत सारे मसाइल हैं, घरों में भी इजाफी बिल्स आते हैं, अक्सर लोग शिकायत करते हैं। कितनी बचत होगी, कितने बिल्स थे जो आप पर चढ़ रहे थे। सुनने में आता था जी बल्दिया उज़्मा कराची की इमारत में जो बिजली की बिल्स हैं वो भी पूरी अदायगी नहीं हो रही, वो देखिए भी एक मैंने मसला था। बताया ना कि 30% तो इस वक्त जो है ना हमने वो कम कर ली है और मजीद इसमें और इजाफा करके हम तकरीबन अच्छी खासी उसमें चले जाएंगे। और जिस दिन छुट्टी होती है उस दिन जो है वो हमें यूनिट बचते हैं जो हम वो केई को बेच भी सकते हैं, जिससे हम आराम से 50-60% तो कम कर लेंगे। 2 करोड़ रुपए की लागत से ये हमने इन्वर्टर स्ट्रक्चर वायरिंग तमाम सिस्टम लगाया है। तो ये हमें बहुत ही फायदेमंद है और इस तरह के मुख्तलिफ हमारी जो बिल्डिंग्स हैं उस पर भी हमारा आगे फ्यूचर में प्रोग्राम है कि हम इनको जो है ना सोलर सिस्टम पे लाएं जिससे हम अपने अखराजात कम कर सकें। आपको पता है बल्दिया उज़्मा कराची जो पिछले अदवार में जो है बिल्कुल इन चीज़ों के जद में थी कि तनख्वाहें देने के पैसे नहीं थे। हमने मेयर साहब के विजन के मुताबिक इसको अभी फिजिबल कर लिया है। जिस तरह हम सिस्टम चला रहे हैं जिसमें डिपार्टमेंट्स की रिकवरी भी अच्छी आई और हम अपनी बचत भी कर रहे हैं और इंशाल्लाह ताला पूरे शहर में इस तरह के जो है ना प्रोजेक्ट हम और भी करेंगे, करमुल्ला पार्कों वकासी में भी साहब, करेंगे। नाजरीन यकीनी तौर पे जानना चाहेंगे बल्दिया उज़्मा कराची का कितना बिल आता था माहाना, अगर आप बता सकें। देखिए ना 400 वाट का जो तकरीबन बिल मैं इसका तखमीना तो नहीं लगा सकता हूँ, लेकिन यूनिट के हिसाब से आपको मैंने जो बताया तकरीबन 3000 यूनिट तक जो है ना उसका आता है अच्छा बिल। करमुल्ला वकासी साहब, अब ये सोलर सिस्टम कहाँ कहाँ और लगने वाला है। और हम ये देखते हैं कि जी बात की जा रही थी कि जी पार्क्स के ऊपर भी इनिशिएटिव लिए जाने की बातें हो रही हैं कि जी पार्क्स को भी हम सोलर सिस्टम उधर मुंतकिल करेंगे। और साथ साथ जिस तरह हम ये देखते हैं सर कि इसको बुनियाद बनाते हुए मैं ये जानना चाहूँगा कि केएमसी के पास बहुत बड़े लेवल पर लैंड मौजूद है। बहुत सारी जगहों पर हम ये देखते हैं कि जी बाकायदा तौर पे सोलर एनर्जी बनाकर उससे बिजली और सारा सिलसिला करने के लिए बाकायदा प्रोजेक्ट्स लगाए जाते हैं। ज़मीन इसी शहर के अंदर मौजूद हैं। क्या कोई इस तरह का प्लान इस वक्त बल्दिया उज़्मा कराची के लिए ज़ेर गौर है कि उस जगह को यूटिलाइज़ करें और उधर भी इस सिलसिले को जो है वो जारी रखा जाए। बिल्कुल हमारा इन फ्यूचर प्रोग्राम्स हैं और इसमें हम इंशाल्लाह ताला पीपी प्रोजेक्ट्स करेंगे इन पार्क्स में भी। और जहां पर हमारे पास बड़ी जगहें हैं जहां पर सिर्फ
باؤنڈری والس کے اندر یہ سسٹم بنا کے ہم جو ہے اس کو اور پی پی پروجیکٹس کے تحت جو ہے نا اس کو فیزیبل کر سکیں. ہم نے اس میں جو ہے ایک پارک ہے اس میں 100 کلو واٹ کا پہلے ہی آج سے 6 مہینے پہلے ہی اس کا افتتاح بھی کیا تھا اور وہ سکسیسفل چل بھی رہا ہے. کیونکہ کرم اللہ وقاضی صاحب کے ایم سی کی بڑی ہسپتال بھی ہیں، اسکولز بھی ہیں، ڈسپینسریز بھی ہیں اور بہت ساری اور چیزیں جو ہیں وہ بھی کے ایم سی کی ملکیت ہے. اگر وہاں پر بھی اس طرح سولر سسٹم لگنا شروع ہو جائے تو یقینی طور پہ جو بجلی کی جو پیداوار اور بجلی کے حوالے سے جو ڈیبیٹ جاتی ہے اور بتایا جا رہا ہوتا ہے کہ جی شہر کے حوالے سے جو ہے وہ بڑے بلز اسی لیے دینے پڑ رہے ہوتے ہیں، تو اس میں کتنی کمی آ سکتی ہے اس وقت اگر ہم بات کریں تو میئر کراچی اور دیگر بلدیہ عظمیٰ کراچی کے افسران اس حوالے سے کیا پالیسی بنا رہے ہیں؟ کیونکہ یقینی طور پہ اس پہ لوڈ تو بڑا کم ہو جائے گا. بالکل دیکھیں ہمارے جیسے 14 ہاسپٹلز ہیں، ہم سوچ رہے ہیں ان پہ بھی جو ہے نا پی پی پروجیکٹس کریں کہ اگر بجلی جو پروجیکٹ لگا ہے وہ ہمیں بجلی جو ہے وہ پروڈیوس کرے، چاہے اس میں ہمیں وہ بجلی تقریباً 30 سے 40% دے رہا ہے اور آگے خود بھی بجلی بیچ رہا ہے اور ہمارے ہاسپٹلس کی جو ہے نا بلڈنگز کی چھت استعمال ہو رہی ہے، ہماری جو ہے نا پریمیسز پہ وہ پروجیکٹ لگا رہے ہیں تو اس میں ہمیں بڑا فائدہ. اور یہ پلاننگ چل رہی ہے، آہستہ آہستہ یہ چیزیں میچور ہوتی جائیں گی اور آپ کو واضح فرق نظر آئے گا. پارکس ہوں، ہاسپٹلس ہوں، ہمارے فائر بریگیڈ اسٹیشنز ہوں، مختلف ہمارے دفاتر ہیں، تو انشاءاللہ تعالی آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا بجٹ کا زیادہ تر جو حصہ ہے ڈیولپمنٹ سے ہٹ کے تو کنٹیجنسی میں اور ان میں جو ہے نا چلا جاتا ہے تو وہ ہمیں اس کی بچت ہوگی. کرم اللہ وقاضی صاحب وہ بجٹ ذرا بتا سکتے ہوں گے کہ کتنا فگر بنتا ہے ماہانہ یا سالانہ کہ بھائی اس مجمع میں صرف بجلی کے بلز یا اس طرح جو ہیں وہ جا رہے ہیں؟ دیکھیں ہمارا تقریباً 12 ارب روپے جو ہے ان خرچوں میں چلے جاتے ہیں، جس میں کنٹیجنسی وغیرہ یہ ساری شامل ہیں، تنخواہیں بھی، تو وہ اسی میں ہی آتا ہے. تو ہم وہ خرچے انشاءاللہ تعالی بچائیں گے اور ان فیوچر آپ کو دکھائیں گے کہ ہم نے بالکل بلدیہ عظمیٰ کراچی کو جو ہے فیزیبل کر لیا. آپ پچھلے ادوار میں آپ دیکھتے تھے تنخواہوں کے لیے دھرنے لگ رہے ہوتے تھے، لوگ جو ہے نا پریشان تھے، تو ہم نے فی الحال کے ایم سی کو اپنے پیروں پہ کھڑا کیا اور مختلف ڈپارٹمنٹس کو جو ہے نا ہم نے امپاور کیا ہے اور وہ اپنی پوری جو ہے توانائی کے ساتھ جو ہے کام کر رہے ہیں اور کے ایم سی کو جو ہے پروڈیوس کر رہے ہیں. وہ ہمارے ٹھیک. ملازمین ہیں تقریباً 13,000 کچھ سم تھنگ ہے. آپ کو پتہ ہے کہ وہ ہمیں شروع سے ہی ملے ہوئے ہیں، لیکن ہم ان کو یوٹیلائز کر کے کے ایم سی کے ہر نظام کو بہتر سے بہتر کرنے کی، چاہے وہ پارکس ہوں، چاہے وہ کھیل کے میدان ہوں، چاہے وہ ہمارے فائر بریگیڈ اسٹیشن ہوں، چاہے ہمارے میونسپل سروسز ہو، چاہے ہمارا وہ ٹیکس ڈپارٹمنٹ ہو، تو ہم ہر طرح سے جو ہے ہمارا ای این آئی پی ہو، تو بہت سارے ڈپارٹمنٹس ہیں جن پہ باقاعدہ ویٹنری ڈپارٹمنٹ ہے. ہم نے اس دفعہ جو ہے ویٹنری ڈپارٹمنٹ جہاں ہم 1 کروڑ روپے جمع نہیں کر پاتے تھے تو ہم 6 مہینے میں 4.5 کروڑ روپے جمع کر چکے ہیں. مطلب گڈ تو نیوز یہ ہے یہ کہ چیزیں ہاں مطلب گڈ نیوز یہ کرم اللہ وقاضی صاحب کہ ایک طرف جو بجٹس ریکوائرڈ ہیں جو کہ ٹیکسز کی مد میں جمع کرنے اس میں اضافہ ہو رہا ہے، اور یہ جو بجلی کے بلز میں جہاں جانا تھا اس کو کم کرنے کی طرف جو ہے اس طرح کی پالیسی کے اوپر جی اب کام ہونا بالکل بالکل. وہ پریکٹیکلی شروع ہو گیا ہے. میئر صاحب اس طرف بہت جو ہے انتھک محنت کر رہے ہیں کہ ہم ان چیزوں سے جو ہے نا بالکل بلدیہ عظمیٰ کراچی ایک ایسا ادارہ تھا جو پورے پاکستان میں دوسرے اداروں کو قرضہ دیتا تھا، یہ اس کی مثال نہیں ملتی تھی. لیکن مختلف ادوار میں جس طرح اس کا حشر کیا گیا، جو لوگ آئے انہوں نے جو ہے نا اس کو بالکل کمزور کر دیا، تو ہم کوشش کر رہے ہیں اس کی پرانی وہ حیثیت جو ہے بحال کریں، اس کے سسٹم کو، اس کی انوائرمنٹ کو بہتر سے بہتر بنائیں کہ کراچی کی شہریوں کے لیے فروٹفل ہو. بہت شکریہ. کراچی کے شہریوں کے لیے فروٹفل ہو اقدامات کیے جا رہے ہیں اور ہم اس کو رپورٹ اس لیے کر رہے ہیں کہ ایک اچھا موو ہے، کیونکہ یقینی طور پہ سرکاری اداروں کے حوالے سے یہ بات کی جاتی ہے کہ جناب
کہ یہ اپنا جو اوور بجٹس ہیں جو ان پہ لگ رہے ہوتے ہیں اس کو جو ہے وہ کم کرے تاکہ جو عوام کا ٹیکس ہے وہ بچ سکے. دوسری بات جو کلیکشن آف ٹیکس ہے اس کے اوپر بھی کام ہونا شروع ہو گیا ہے. ہم رپورٹ کرتے ہیں, ہر اچھی چیز بھی آپ کو بتاتے ہیں اپنے پروگرام میں, اور ہر اس چیز کی بھی نشاندہی کرنے کی کوشش کرتے ہیں جو غلط ہو رہا ہوتا ہے. ناظرین, اس کے اوپر ایک اچھا انیشیٹو تھا, ہم نے سوچا اس کو آج پروگرام کا حصہ بنایا اور بتائیں گے اس سے کیا فوائد جو ہیں وہ حاصل ہو سکتے ہیں اور کتنے فیگرز ان ٹرمز آف کیش جو ہے ہم اس کے اندر فائدہ دے سکتے ہیں. تو اس کے اوپر بات ہو رہی تھی. ناظرین, پروگرام میں وقت ہوا ایک بریک کا, بریک پہ جا رہے ہیں مگر ساتھ رہیے گا. کے پی کی صورتحال کے اوپر کچھ بات کریں گے, امن و امان کی صورتحال کیوں خراب ہو رہی ہے, پاکستان پیپلز پارٹی اس کے اندر کیا کردار ادا کرنے جا رہی ہے, کون سی کمیٹی بنی اور وہ اب کیا کرے گی, اس کے اوپر بات کریں گے.